وزیر اعظم عمران خان اور چین کے صدر شی جن پنگ کے درمیان بیجنگ میں ملاقات ہوئی۔ گریٹ ہال بیجنگ پہنچنے پر وزیر اعظم عمران خان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ صدر شی جن پنگ نے وزیر اعظم اور وفد کے ارکان کا خیر مقدم کیا۔ پاکستان اور چین کے درمیان وفود کی سطح پر بات چیت میں پاکستان کے وفد کے ارکان بھی شریک ہیں۔